سر یہ کیسے نکلے گی کرین کے ساتھ؟ بس کوشش کریں گے نا، یہ ایکسلیٹر کے ساتھ کوشش کریں گے، اگر نکل گئی تو ٹھیک ہے ورنہ پھر سر ان کے بندے بچ گئے؟ بچے، بندے بچ گئے، بچے جی. یہ لوگوں کو ہم بتا رہے ہیں کہ خدا کے واسطے یہ جو بندے کھڑے ہیں وہ جب گاڑی اوپر سے آتی تو یہ پھسل جاتے ہیں. آپ روڈ چھوڑ لیں خدا کے لیے، یہ چینج ڈالے، لیکن یہ نہیں مانتے، یہ چینج نہیں ہے تو مسئلہ تو یہ بنا ہے. اچھا چینج نہیں اس کو ڈالا ہوا، نہیں ڈالا ہے نہ کرنا، مسئلہ تو یہ ہے. وہ پیچھے ہٹ جا، پیچھے ہٹ جا سارے. او تیری یار وہ بندہ زندہ زندہ، بچت ہوگی، بچت ہوگی، بچت ہوگی، بچت ہوگی، شکر ہے اللہ کا. ہاں جی بچت ہوگی. ظلم ہوئے، ویڈیو ریکارڈ ہوگی میری، ساری ساری ہوگی، ساری ہوگی. ہاں یار اور کوئی گڈی آ سکتی پیچھے؟ یار